وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. الصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وملجأنا ومأوانا محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وعلماء أمته وأولياء ملته أولي البررة التقى والنقى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تحيتهم يوم يلقونه سلام وأعد لهم أجرا كريما. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الأمي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. ایک مرتبہ درود پاک پڑھنے سے السلام و السلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلى اور میرے قابل قدر علی ساتھی
قرآن مجید و فرقان حمید کی سورۃ الاحزاب کی ایک آیت مقدسہ میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، جس سے پہلی دو آیات کریمات گزشتہ جمعۃ المبارک کو میں نے آپ کے سامنے تلاوت کرنے کی سعادت حاصل کی تھی۔ قرآن مجید سننا سنانا بذات خود یہ سعادت ہے، خود پڑھنا پڑھانا یہ اپنے طور پہ ایک سعادت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں یہ سعادت نصیب فرمائے اور حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحمتوں کا مستحق بنائے۔ اللہ کریم نے اہل ایمان کو اپنا ذکر کرنے کا حکم دیا اور ذکر کو کثیر تعداد میں بہت زیادہ کرنے کا حکم دیا۔ پہلا انعام رب العالمین نے جو ذکر کرنے والوں کا بیان فرمایا، اس کے بارے میں میں گزشتہ جمعۃ المبارک کو عرض کر چکا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو اس دنیا میں یہ نعمت عطا فرمائی کہ خدا ان کو ایک سپیشل نور عطا کرتا ہے، جب بندے کی آنکھیں بند ہوں تو اس نور سے وہ دیکھا کرتا ہے، ظاہری آنکھیں بند ہوں تو ان آنکھوں سے وہ دیکھا کرتا ہے، وہ نور اللہ عطا فرماتا ہے اپنا ذکر کرنے والوں کو۔ اللہ کی رحمتیں، اللہ کی برکتیں، اللہ کا درود ان پر نازل ہوتا ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے اپنے اس کام کے ساتھ اپنے فرشتوں کو بھی شامل کر رکھا ہے، وہ بھی ذکر کرنے والوں پر درود پڑھتے ہیں۔ اور میں نے عرض کیا تھا کہ یہ احسان ہے ہم پر سیدہ صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کا کہ انہوں نے حضور سے پوچھا تھا کہ سرکار آپ پر تو اللہ درود پڑھتا ہے، امت کو آپ نے کیا لے کے دیا ہے اللہ سے؟ رب العالمین نے یہ آیت کریمہ نازل فرمائی تھی، لیکن حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اللہ کے درود پڑھنے کی کوئی کنڈیشن موجود نہیں ہے، لیکن یہاں حضور کے امتیوں پر جب اللہ اور اس کے فرشتوں کے درود کا استحقاق بنتا ہے، حق بنتا ہے، تو اس کے لیے شرط کیا ہے؟ اللہ کا ذکر کرو۔ تو یہ عمل ہوا اور عمل کی جزا یہ ہوئی کہ رب العالمین اور اس کے فرشتے اس بندے پر درود بھیجتے ہیں۔ یہ جو ہے نا صلات، یصلی، اس کے بہت سارے معنی ہیں۔ یہ یصلی ہم قرآن مجید میں نماز کے لیے بھی یہی پڑھتے ہیں، اور صلاح نماز کے لیے جب بلاتے ہیں تو اس کے لیے بھی وحی علی الصلاح ہی کہتے ہیں۔ یہ بھی نماز کا معنی بھی عربی زبان میں صلات ہی ہے، اور درود کا معنی بھی صلات ہی ہے، رحمت کا معنی بھی عربی میں صلات ہے، برکت کا معنی بھی صلات ہے۔ تو رب العالمین جل جلالہ نے ایسی شے بندہ مومن کو عطا کی جس میں دیتا تو ایک ہے لیکن اس میں سب کچھ شامل ہوتا ہے۔ صلات والذی یصلی علیکم، وہ اللہ تم پر درود پڑتا ہے، یصلی وملائکتہ، اور اس کے فرشتے بھی درود پڑھتے ہیں۔ اب اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ بندے کو ایک خاص نور ملتا ہے، دنیا کی اندھیروں اور ظلمتوں سے نکال کر بندہ بنفس ہی خود بخود اس نور میں داخل ہو جاتا ہے۔ جب بندہ خود بخود ہی نور میں داخل ہو جائے پھر باقی کیا رہا؟ نہ کوئی پردہ، نہ کوئی حجاب، دیوار ہو سامنے اس کا بھی کوئی پرواہ نہیں، مکان سامنے ہو، پہاڑ سامنے ہو، اس کی بھی کوئی پرواہ نہیں، یعنی پردہ ہے ہی کوئی نہیں، کیونکہ وہ بذات خود نور ہے اور اس کے سامنے جتنی بھی ظلمتیں ہیں، رکاوٹیں ہیں، وہ اس نور سے دور ہو جاتی ہیں۔ یہ مقام رب العالمین جل جلالہ نے اپنے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اور دیگر انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرمایا، اور پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سب کے حضور کی امت کو عطا فرمایا۔ کیوں؟ صدیق اکبر نے یہی سوال اسی لیے دیا تھا کہ حضور کو تو ملا ہے درود خدا کا، امت کو کب ملا ہے؟ اب آگے ارشاد فرمایا جا رہا ہے کہ جس کو درود ملتا ہے رب العالمین جل جلالہ کی طرف سے، اس کو نور ملتا ہے، اور وہ نور بھی ایسا کہ جس سے دنیا روشن ہو جاتی ہے، اس وقت روشن ہوتی ہے جب بندے کی آنکھیں بند ہوتی ہیں۔ اب یہ آنکھیں بند ظاہری لحاظ سے ہوں یا باطنی لحاظ سے ہوں، اگر بندہ یہاں سے گیا قبر میں چلا گیا، پھر بھی اللہ نے چونکہ نور دیا ہے، اور وہ نور دیکھیے جتنے بھی دنیا میں نیک اعمال ہیں ان کا جو بدلہ ہے وہ یہ نہیں کہ جب
بندہ زندہ رہا تو بدلہ ملتا رہا جب دنیا سے گیا تو خدا نے وہ واپس لے لیا ایسا نہیں ہوتا دنیا کے نیک اعمال ہوتے ہی اگلے جہان کے لیے ہیں یہ تو اس کا کرم ہے کہتا ہے تو نے کیا اگلے جہان کے لیے میں تمہیں اس جہان میں بھی دے دیتا جہاں اعمال جو ہیں ان کی اثر جو جلا ہے بدلہ وہ اگلے جہان ملے گا جو ہی آنکھیں بند ہوئی رب العالمین اپنی رحمتوں کے ان انعامات کے دروازے کھول دیے بندہ مر گیا گیا قبر میں اب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث مبارکہ دیکھیں حضور میں نے کیا نور حضور ارشاد فرماتے ہیں جب کوئی بندہ مومن کسی مسلمان کی قبر کی زیارت کے لیے جاتا ہے اگر وہ دنیا میں اس کو جانتا تھا جو اس کی قبر پہ گیا ہے اب وہ قبر میں بھی اس کو دیکھے گا بھی جانے گا بھی پہچانے گا بھی اور پھر حضور فرماتے ہیں طبرانی شریف میں امام طبرانی نے المعجم یہ حدیث کریمہ لکھی اور شرح الصدور میں امام سیوطی رحمت اللہ علیہ نے فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جانتا بھی ہے پہچانتا بھی ہے دیکھتا بھی ہے اور اگر قبر میں جانے والا اس کو سلام کہتا ہے اس کے سلام کا جواب بھی دیتا ہے اب آپ اندازہ کر لیں کہ وہ نور جو اللہ نے بندے کو دیا تھا اب بندے کی مرضی ہے وہ جتنا ذکر زیادہ کرے گا اللہ کا اتنا رب العالمین اس کو نور زیادہ عطا فرمائے گا جتنا کم ہوا تو بھی اللہ خیر جتنا کم ہوتا گیا نور گھٹتا گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تہجد کی نماز کے بعد جو دعا تھی اگر آپ غور فرمائیں تو حضور کیا ارشاد فرماتے ہیں رب العالمین کی بارگاہ میں دعا ہے ہمارے لیے ارشاد ہے لیکن جب خدا کی بارگاہ میں ہو تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی یہ دعا ریکویسٹ یہ درخواست ہے خدا کی بارگاہ میں ہمیں اس بات کا لحاظ رکھنا ضروری ہے جب اللہ اور اس کے رسول کا معاملہ ہو وہ خالق ہے وہ مالک ہے وہ رازق ہے حضور اللہ کے بندے ہیں اس کے نبی ہیں اس کے رسول ہیں لیکن جب ہم نیچے سے چلے تو ہماری نظر میں اللہ اونچا ہے ہمارے اور اللہ کے درمیان ایک ذات ہے جس کا نام ہے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب ہم نیچے سے چلے حضور پہلے ہیں رب العالمین جل جلالہ حضور سے آگے ہیں اور پھر بلندی سے آئے تو خدا بلند ہے پھر مصطفیٰ ہے اور پھر یہ ساری کائنات ہے کچھ لوگوں نے یہ عجیب بنایا ہے یہ اصول جو باتیں اللہ اور اس کے رسول کے درمیان ہوئیں ظلم یہ ہے کہ وہ مخلوق نے بندوں نے امتیوں نے وہی لہجہ وہی طریقہ وہی اسلوب بیان حضور سے امتی کر رہا ہے حالانکہ ہمیں حکم یہ ہے کہ اولاد اولاد ہے خبردار ماں باپ کا جو آپس میں کبھی ہو جاتی ہے کوئی بھیڑ بھاڑ ہو جاتا ہے کوئی آپس میں لگ لبیل کوئی ان کا آپس میں اختلاف ہو جاتا ہے تو تم یہ نہ کہو جب ماں کہہ سکتی ہے باپ تو مجھے کیا ہے اگر جائز نہ ہوتا تو ماں بھی نہ کہتی نا ماں اور باپ کا اپنا تعلق کا لہجہ ہے تم اولاد ہو تمہیں ان کے ساتھ ٹریٹ یوں کرنا چاہیے جیسے اولاد والدین سے کرتی ہے نبی نبی ہے اور خدا کے ساتھ اس کا جو تعلق ہے وہ اللہ اور اس کے رسول کا تعلق ہے امتی کا جو نبی سے تعلق ہے اس کو ایسا ہی ٹریٹ کرنا چاہیے نبی کریم صلی اللہ کچھ لوگوں نے حضور کی یہ مثالیں بنا رکھی ہیں جب اللہ نے یہ قرآن میں کہا ہے اللہ نے یہ کہا ہے بھائی اللہ نے کہا ہے تم اللہ نہیں ہو تم محمد عربی کے غلام ہو حضور کی امتی ہو تمہیں وہ طریقہ استعمال کرنا چاہیے جو ایک امتی نبی کے لیے کرتا ہے عقیدے میں گڑبڑ ہو جائے نا تو مسئلہ سارا خراب ہو جاتا ہے وہاں عبادات بھی کسی کام نہیں آتی اللہ کے محبوب نبی صلی اللہ علیہ وسلم دعا کرتے ہیں اللہم اجعل فی قلبی نورا یا اللہ میرے دل میں نور بنا دے اللہم اجعل فی قلبی نورا واجعل فی بصری نورا یا اللہ میری آنکھوں میں بھی وہ نور بنا دے اب یہاں غور کریں جو دنیاوی نور ہے وہ پہلے موجود ہے اب حضور جو ڈیمانڈ کر رہے وہ ایک خاص نور ہے جو رب العالمین جل جلالہ سے مانگا جا رہا ہے اور وہ بھی تہجد کی نماز کے بعد پھر حضور عرض کرتے ہیں الہ العالمین واجعل فی جسدی نورا میرے کریم اللہ میرے سارے جسم میں نور بنا دے اچھا جی واجعل فی شمالی نورا وفی یمینی نورا یا اللہ میرے دائیں بھی نور بنا دے میرے بائیں بھی نور بنا دے اور پھر آگے عین بر یہ فرمایا واجعل لی نورا
پورا یا اللہ مجھ محمد تو سارے کا سارا نور بنا دے. اب یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نور مانگا, پھر ذرا غور کیجئے, میں نے کیا نا, یہ نور کیا ہے جو جس کو مل جاتا ہے اس کے سامنے حجاب اور پردے سارے اٹھ جاتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی وہ حدیث کریمہ جو عموماً میں آپ سے عرض کیا کرتا ہوں, حضور ارشاد فرماتے ہیں کہ میں تمہارے سامنے مصلی امامت پر کھڑا نماز پڑھا رہا ہوں, خبردار یہ نہ سوچنا کہ میرا رخ تو قبلے کی طرف ہے, پیچھے جو ہم مرضی ہے کرتے رہے, نہیں. حضور ارشاد فرماتے ہیں فواللہ ما یخفا علی رکوعکم ولا خشوعکم ہل ترون قبلتی ہا ہونا, تم یہ دیکھتے ہو کہ میرا رخ قبلے کی طرف ہے, صرف سامنے ہی میں دیکھتا ہوں, اللہ کی قسم ہے تمہارا رکوع بھی مجھ سے چھپا نہیں ہے, تمہارا سجدے بھی مجھ سے چھپے نہیں, یہ جیسے کرتے ہو تم. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول عموماً یہ تھا کہ جب نماز کا کوئی مسئلہ حضور نے بتایا نا, جتنی احادیث کریمات آپ دیکھیں, سرکار نے نماز پڑھائی, نماز کے بعد مسئلہ بتایا نماز کے متعلق, اور علماء فرماتے ہیں اصل اس کی حکمت یہ ہوتی تھی, نمازی عموماً امام کے پیچھے نماز پڑھ رہے ہو تو غلطی تو عام کرتے ہیں نا, لیکن جہاں کہیں نماز پڑھی لے, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پیچھے جب نماز پڑھ رہے ہیں تو حضور دیکھتے کہ نماز میں کس سے کیا غلطی ہوئی ہے, پھر جب آپ سلام پھیرتے وہ مسئلہ بتا دیا کرتے. کچھ لوگ یوں کرتے ہیں, یہ حضور کی شان کریمی ہے, حضور نام نہیں بتا کرتے, وہ فلاں بندے نے یہ کیا فلاں یہ کیا ہے, تو مسئلہ بتانے کا طریقہ بھی یہی ہے کہ جب کوئی بندہ غلطی کرے تو اس کا نام لیے بغیر مسئلہ بتا دیا جائے. اب ہماری مجبوری یہ ہے کہ جب ہم کوئی دیکھتے ہیں نا مسئلہ, یعنی کسی بندے نے کوئی غلطی ایسی کی ہے جو نمازی کو بتانا ہے, اب بتانے کا وقت کیا ہوتا ہے, جب ہم سلام پھیرتے ہیں تو اس وقت بھئی یہ ایسا نہیں کرنا چاہیے. اب یہاں ایسی گنگا بہ رہی ہے کہ ادھر امام نے سلام پھیرا تو صاحب بہادر گئے, جن جس نے غلطی کی تھی اس پہ اتنا بھی صبر نہیں ہے کہ دو منٹ چلو کلمہ پڑھنے کے لیے, جب سارے مسلمان پڑھ رہے ہیں تو وہاں اس میں شامل ہو جائیں تو پھر اس کے بعد مسئلہ بتایا جا سکتا ہے. اب ہم سوچتے رہتے ہیں یار وہ کیا, اب چلو کل دیکھیں گے, کل کبھی یہی عالم ہے. اب ہم نے یہاں یہ دیکھنا ہے کہ یہ طریقہ, یعنی ایک تو غلطی وہ ہوئی جو نماز اس نے کی ہے, دوسرا یہ کہ یہ جو کر رہا ہے اس کا طریقہ کیا ہے. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ کا معمول کیا تھا, حضور بحیثیت امام اور مقتدی ہے صحابہ, اب صحابہ کا جو طریقہ ہے مقتدیوں کو وہی اسلوب اور طریقہ اپنانا چاہیے. اگر کوئی خلاف ہوا اس کے تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ حضور کی اور حضور کے صحابہ کی نماز کے برخلاف ہم کر رہے ہیں, اس لیے اس بات کا لحاظ رکھنا بڑا ضروری ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو شاید میں نے کہیں پہلے عرض کیا تھا, ممکن ہے نماز کے ٹائم پہ عرض کیا اور جمعے پہ آپ کو نہ عرض کیا ہو, کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور صحابہ کا معمول کیا تھا. کیا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہی سلام پھیرتے تو پیچھے مقتدی باری باری کھسک جاتے؟ ایسا نہیں ہوتا تھا. ہوتا کیا تھا کہ اس زمانے میں عورتوں کو بھی دین سیکھنے کے لیے حکم یہ تھا کہ تم بھی مسجد میں آیا کرو, نمازیں پڑھا کرو, کوئی مسئلہ بیان ہوتا ہے وہ سن لیا کرو. گھر میں تمہیں کون مسئلہ بتایا تھا, ابتدا ہوئی تھی نا, اب اس وقت نہ شکائب ہے نہ اس وقت کتابیں ہیں نہ اس میں کوئی ٹیپ ریکارڈر ہے, کچھ بھی نہیں ہے, تو یہی طریقہ تھا دین سیکھنے کا. اب معمول کیا تھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سلام پھیرا, پہلے حضور کی وہ صحابیات جو حضور کی مقتدی اور اقتداء میں نماز پڑھ رہی تھی وہ تشریف لے جاتی, اور سبحان اللہ حضرت عبداللہ بن مسعود فرماتے ہیں پھر اس کے بعد جب تک حضور مصلی سے نہیں اٹھتے تھے کوئی مقتدی حضور سے پہلے مصلی سے نہیں اٹھتا تھا. یعنی مجبوری علیحدہ ہے, اس میں جیسے کئی واقعات ہوئے ہوں گے, صحابہ اکرام نے حضور کی بارگاہ میں عرض کیا بھی تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے یہ مجبوری, کئی مجبوریاں تھیں صحابہ نے عرض کی تھا, وہ مجبوری علیحدہ بات ہے, لیکن روٹین یہ حضور کے صحابہ کے خلاف ہے, اس پہ ضرور توجہ دینی چاہیے. اب کئی مسائل نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نماز کے بعد فرض نماز کے بعد اور اللہم انت السلام و منک السلام پڑھنے کے بعد بتائے ہیں, کیوں؟
لوگوں کو واقعی جلدی ہوتی ہے. اس لیے نبی کریم علیہ السلام کا جو ہی حضور مسئلہ بتاتے ہیں. اب عورتوں کا نماز کا طریقہ کیا تھا؟ یہ مرد پہلے ہوتے ہیں، بچے پیچھے ہوتے ہیں، اس کے بعد عورتیں کھڑی ہوتی ہیں. اب نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کبھی، کیونکہ روٹین یہ تھی کہ جب حضور سلام پھیرتے اس کے بعد آپ پڑھتے استغفر اللہ 3 times اور پھر اس کے بعد اللہم انت السلام ومنک السلام تبارک یا ذل جلال والاکرام یہ پڑھتے. اب یہ جو ہم پڑھتے ہیں اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک، یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پڑھنے کا فرمایا ہے. آپ کا خود فرض نماز کے بعد پڑھنا یہ ثابت نہیں ہے. یعنی کچھ ایسے ہیں حضور نے فرمایا یہ کرو، کچھ لوگ یعنی حضور نے جو فرمایا وہ بھی نہیں کرنے دیتے. نہیں جی، نہیں کرنا چاہیے، حضور نے نہیں کیا تھا، اللہ کے بندے کیا نہیں تھا، کرنے کو کہا تو ہے نا. اس لیے وہ بھی علماء کرام نے معمول بنایا ہے کچھ پڑھتے، پھر اس کے بعد اور دعائیں بھی ہیں، لیکن ابتدا یہی تھی. اور جب کبھی آپ نے کوئی مسئلہ بتانا ہوتا، کیونکہ یہ استغفار اور اللہ منتسلام کے دوران لیڈیز جو ہے وہ چلی جاتی تھی، اس لیے اگر کوئی مسئلہ درپیش ہوتا سلام پھیرنے کے فوراً بعد حضور کھڑے ہو جاتے، مسئلہ بتاتے، اور مسئلہ بتانے کے بعد پھر لیڈیز چلی جاتی. پھر اس کے بعد امام بخاری حدیث کریم علی کی اپنی کتاب میں 2 times فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ مقتدی اس وقت تک بیٹھے رہتے جب تک حضور مصلی سے اٹھ کر نہ تشریف لے جاتے. تو مقصد کیا تھا؟ کیونکہ وہاں لیڈیز راستے میں کہیں پھر میل ملاپ ہو، تو اس لیے احتیاط کی ضرورت تھی. میں نے یہ عرض کرنا ہے کہ کم از کم مقتدیوں کو اس کا احساس کرنا ضروری ہے. اب ایک بندہ یعنی وہ کسی مسئلے کو سامنے رکھ کر کوئی نہ کوئی ایکسکیوز بناتا ہے، نہیں جی وہ یہ وجہ تھی جس کی وجہ سے میں چلا گیا. اب یہ وجہ تھی جس کی وجہ سے وہ چلا گیا، ہوا کیا کہ اس نے صحابہ کا راستہ چھوڑا. حضور جو مقتدی تھے نبی کریم علیہ السلام کے، ان کا راستہ چھوڑا. قرآن کیا کہتا ہے؟ جو میرے محبوب کے صحابہ کے نقش قدم اور طریقوں پہ چلتے ہیں میں ان کے ساتھ وعدہ کرتا ہوں، میں ان پر خوش ہوں اور وہ مجھ پر خوش ہیں. وَالصَّادِقُونَ الْأَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْأَنصَارِ، وہ حضور کے غلام جنہوں نے کلمہ پڑھا لے کر پہلے لے گئے، پہلے نمبر پہ آ گئے، انہوں نے کلمہ پہلے پڑھا. السابقون الاولون، جو پہلے کلمہ پڑھنے والے تھے ان سے بھی پہلے. یہ سبحان اللہ، اللہ نے ان کی شان بتائی. نیکی میں جو پہل کرتے ہیں نا، اللہ تعالیٰ ان کو پہلے ہی لسٹ میں رکھتا ہے. فرمایا جو مہاجر اور انصار میں سے پہلے ایمان والے ہیں. اور والذین اتبعوہم بإحسان،